जी व्यूवर्स, आज का जो एक वाक़या है, ये महज़ कहानी नहीं, ये एक हकीकी वाक़या है। सीधी-सी बात तो ये है कि कुदरत हमें क्या-क्या रंग दिखाती है, लेकिन हम लोग वो रंग देखकर कुदरत की वो करिश्मा साज़ियाँ भी देखते हैं। वो हमें दिखाता है कि देखो कि तुम्हें अच्छी करने का फल अच्छा मिलेगा और बुरे कर्मों का फल बुरा मिलेगा। लेकिन हम इंसान एक ज़ोन में होते हैं और इन अहकामात को, अल्लाह के जो अहकामात हैं, हम अक्सर इसे नज़रअंदाज कर देते हैं। एक चरवाहा था, बकरियां चराने वाला। क्योंकि हमारे यहाँ जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ, खानपुर सिटी में, तो इर्द गिर्द टोटल मज़ाफ़ात ही मज़ाफ़ात हैं और उन देहाती इलाकों में बकरियां चराने वाले भी मौजूद हैं। और उसके अलावा ज़ाहिर है कि ये एक ज़री इलाका है और यहाँ चोलिस्तान भी हमारे बहुत ही करीब है। तो मैं असल कहानी की तरफ बढ़ता हूँ कि हम उसे मामा करमू कहते हैं, जो कि बकरियां चराने वाला है। बहुत ही शदीद बीमार हुआ और अक्सर होता ये है कि रोही के या देहात के जितने भी बुज़ुर्ग हैं जो तकरीबन 100 साल की उम्र तक पहुंचने वाले हैं, अक्सर ये अपने देहाती टोटके करते हैं या हकीम के पास जाते हैं। लेकिन मामा करमू की जो बीमारी थी वो रुकने का नाम नहीं ले रही थी। मजबूरन उन्हें यहाँ एक अच्छे डॉक्टर के पास ले जाना ज़रूरी हो गया। और ऐसे ही हुआ कि मामा करमू कुछ हमारी रहनुमाई से एक डॉक्टर साहब के पास चले गए। वहाँ इतना रश था कि मामा करमू को मुतवातिर 4 घंटे तक इंतज़ार करना पड़ा अपनी बारी आने का। और जब 4 घंटे बाद उनकी बारी आई मामा करमू की, अभी ये जाने ही वाला था डॉक्टर के पास, अभी इन हुआ उस कमरे में और चेकअप के लिए बैठा उस स्टूल पर, जो एक मखसूस स्टूल होता है मरीजों को चेकअप करने के लिए। तो पता चला कि डॉक्टर साहब के कुछ वीआईपी लोग, जो कि हाई स्टेटस के लोग थे, वो अपने चेकअप के लिए बाहर आए हुए हैं और डॉक्टर साहब से इजाज़त तलब कर रहे हैं। डॉक्टर साहब ने मामा करमू की तरफ देखा कि आप ऐसे करें कि मियाँ आप जाकर बाहर बैठें, मेरे खसूसी मेरे मेहमान हैं, मैं ज़रा उन्हें चेक कर लूँ, कुछ मेरे दोस्त हैं, मैं आपको बाद में बुलाता हूँ। तो उस चरवाहे ने डॉक्टर साहब को देखा कि डॉक्टर साहब, मेरी ये हालत आप देख रहे हैं कि मैं बड़ी मुश्किल से बैठा हूँ, मेरा पूरा जिस्म कांप रहा है, आप मुझे जल्दी से चेकअप मेरा कर लें, जो नुस्खा आपने देना है दे लें, बाद में आप अपने मरीज़ों को देख लीजिएगा। डॉक्टर साहब एकदम सीख-पा हो गए, गुस्से में पूछने लगे, तुम क्या करते हो? उसने कहा, मैं चरावा हूँ, मैं बस अपना पेट पालता हूँ, बकरियां चराता हूँ और मेरा गुज़र औक़ात होता है और मेरा इसके अलावा कोई सोर्सेज नहीं है मेरे। डॉक्टर साहब ने कहा, तो फिर अपनी औकात में रहकर बात कर, तुम्हें समझ नहीं आ रही कि मेरे मेहमान वीआईपी मेहमान आए हुए हैं और तुम जाकर बाहर बैठो। मामा करमू ने फिर कहा कि जनाब ऐसे न करें, किसी को हकीर मत जाने, यहाँ तो गली में पड़ा हुआ जो एक तिनका है, अल्लाह ने उसे भी बेसबब नहीं बनाया, उस पर भी आपको काम पड़ सकता है। गुस्से में डॉक्टर खड़ा हो गया और इंतहा दर्जे की घटिया लैंग्वेज उसकी
کہ تم ایک 2 ٹکے کے چراوے، تم میرے کیا کام آ سکتے ہو؟ اور دفع ہو جاؤ، تمہارا چیک اپ میں نے نہیں کرنا، کسی اور ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ۔ ویورز، سر جھکا کر مجبوری کی حالت میں بڑے ہی کانپتے ہوئے جسم سے وہ ماما کرمو باہر چلا گیا۔ وقت گزرتا گیا، ماما کرمو تو ٹھیک ہو گیا، لیکن اب اس ڈاکٹر صاحب کی کہانی سنیے۔ کم از کم 5 یا 6 ماہ گزرے ہوں گے، شدید گرمیاں تھیں، تو وہی ڈاکٹر صاحب کے دوست تھے، ان کا پروگرام بن گیا کہ کہیں چلتے ہیں، سنا ہے کہ جیپ ریلی ہو رہی ہے چولستان میں، تو ڈاکٹر صاحب وہیں چلتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب تیار ہو گئے اور یہ 4 دوست ایک 4 ویلر جیپ پہ بیٹھ گئے، قلعہ ڈراور گئے، اس ماحول کو دیکھا، وہاں کے مناظر کو انجوائے کیا۔ اچانک انہیں خیال آیا، ایک اور قلعہ خیردین تھا یا کچھ اس طرح کا نام تھا کہ اس قلعے کی طرف جانا ہے، تو کوئی شارٹ کٹ راستہ کوئی اگر پتہ ہو تو اس قلعے کی طرف بھی چلتے ہیں۔ کسی سے پوچھا، انہوں نے بتایا کہ یہ شارٹ کٹ راستہ ہے اور آپ اس قلعے تک پہنچ جائیں گے۔ ویورز، ڈاکٹر نے سفر شروع کیا، بہت آگے چلے گئے اور ایک دم بھٹک گیا، سمجھ نہ آیا، یہاں تک کہ ان کی جیپ خراب ہو گئی، پانی ختم ہو گیا، اور جو ان کے پاس خوراک تھی تھوڑی سی بچی ہوئی تھی، وہ بھی انہوں نے استعمال کر لیا۔ پانی کی تلاش ان کا پہلا مقصد تھا۔ جب یہ پانی کی تلاش میں نکلے تو اتنا طویل سفر کیا پیدل انہوں نے، ایک گرمی کی شدت اور پھر دوسرا پیاس، یہاں تک کہ ایک ایک کر کے ان کے وہ دوست گرتے گئے اس تپتی ہوئی ریت میں، اور ظاہر ہے وہ تو ایک موت کا سمندر ہے، وہ لوگ مر گئے۔ اب ڈاکٹر نے بھی سمجھا کہ میں بھی مر گیا ہوں، لیکن کچھ پتہ نہیں کتنا وقت گزرا، کتنے لمحے گزرے، جب ڈاکٹر کی آنکھ کھلی تو اسے پہلے تو بے یقینی کی حالت میں خود کو دیکھنے لگا کہ کیا میں واقعی زندہ ہوں۔ دوسری نظر جو اس کی پڑی تو وہ وہی مریض تھا جسے اس نے دھکے دے کر اپنے کلینک سے باہر نکالا تھا۔ کہا کہ بزرگوار، آپ کو میں نے دیکھا ہوا ہے، لیکن ہمارے ساتھ کیا ہوا؟ اس نے کہا، آپ نے دیکھا ہوا ہے، میں وہی ہوں جسے دھکے دے کر آپ نے باہر نکالا تھا، اور کہا تھا کہ تم 2 ٹکے کے بکریاں چرانے والے میرے کام کیا آ سکتے ہو، یا مجھے تم سے کیا کام ہو سکتا ہے؟ آج آپ بالکل ٹوٹتی ہوئی سانسیں تھی جب آپ مجھے ملے، ہم تو بکریاں چرانے نکلے تھے، راستے میں پڑے آپ ہمیں ملے، وہاں ہمارے پاس پانی تو نہیں تھا، وہی بکریاں تھیں، ان کا دودھ آپ کے منہ میں ڈالا اور آپ کی سانسیں دوبارہ بحال ہوئی۔ آج اس وقت جو آپ سانسیں لے رہے ہیں، سب سے پہلے میرے اللہ کا حکم تھا، کیونکہ زندگی اللہ نے لکھی ہوئی تھی، سبب مجھ جیسے ناچیز انسان کو بنا دیا، تو وہ بکریوں کا وہی دودھ تھا جس نے آپ کی جان بچائی۔ ڈاکٹر کی کیا کیفیت ہوگی، ڈاکٹر کی کیا کیفیت ہوگی، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اس ڈاکٹر نے فوراً ہی اس بابے سے یعنی ماما کرمو سے معافی طلب کی کہ بزرگوار،
میں انتہائی نافرمان انسان ہوں. آپ مجھے سمجھاتے رہے لیکن میں نہیں سمجھا. آپ خدا کے واسطے مجھے معاف کر دیں. مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی. بے شک اللہ نے کسی بھی شے کو بے سبب نہیں بنایا. ہر چیز کی، ہر انسان کی، ہر وقت کی قدر کرنی چاہیے، اور اللہ کی رضا کی خاطر ہمیں وہی کرنا چاہیے جو میرے اللہ کا حکم ہے. میں اللہ کا نافرمان بندہ ہوں، اور آپ مجھے معاف کر دو. میں نے جو بھی گستاخی کی آپ سے. ماما کرمو نے ڈاکٹر صاحب کی طرف مسکرا کر دیکھا اور کہا، ڈاکٹر صاحب آپ مجھ سے یہ مت کہیں، وگرنہ میں گناہ گار ہو جاؤں گا. جو آپ نے سیکھا آپ نے وہی کیا، جو میں نے اپنے بزرگوں سے سیکھا میں نے وہی کیا. یہ ایک سچا واقعہ تھا جو کہ ماما کرمو نے بعد میں مجھے سنایا. میں نے سوچا کہ یہ واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں تاکہ آپ بھی کبھی کسی کو حقارت سے مت دیکھیں. کوشش کریں کہ اللہ کے کیا پیغامات ہیں اور وہ ہمارے قرآن مجید میں موجود ہیں. زندگی کے اصول اور انسانیت کیا ہے، محبت کیا ہے. اللہ کا یہ پیغام آپ ضرور پڑھا کریں، سنا کریں اور اس پر عمل بھی کیا کریں.